बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं अब्दुर्रऊफ और आप देख रहे हैं बागी टीवी। क्या अजब खेल है और क्या गज़ब कहानी है कि पाकिस्तानी अवाम ने जिनको अपना राहबर और रहनुमा तस्लीम किया हुआ है, उन्होंने ज़िंदगी में कभी हल की तरफ तवज्जो नहीं दी और ना ही कोशिश की कि दुनिया को बावर करवाया जाए कि हम पर थोपा गया कर्ज़ और पाबंदियाँ दरअसल आलमी इदारों और उनके नाम नहाद ममालिक की लालच का ही खुमियाजा है, जो आज हमसे बुलंद बाला होने का दावा करते हैं और अपनी हुकूमत को दुनिया में बुलंद रखने के लिए खुद जाल बिछाते हैं, हमें इसमें फंसाते हैं और फिर बाहर निकालने के लिए भी खुद ही आते हैं और मुआवजा भी तलब करते हैं। हमारे हुक्मरानों की जानिब से हमेशा अपनी 4 गज़ की मस्जिद बनाने की रिवायत बरकरार रही है। किसी लीडर ने कभी हजूम को इकट्ठा करके कौम बनाने और फिर कौम के मफाद में फ़ैसले करने का अमल नहीं किया। अलबत्ता अपने ही मुल्क में इंतशार फसाद बर्पा करके अपने ही अवाम को आपस में या इदारों से लड़वा कर अपने ज़ाती मफाद हासिल करने की कोशिश में तगोदो की है। हमारे बारे में अब भी हमदर्दी और हमें खुलूस दिल से हमारा मुकदमा मुफ्त में लड़ने का ठेका भी अब गैरों में से एक बाज़मीर खातून ने लिया है। इसकी क्या तफसील है वो हम आपको आगे चल कर बताते हैं, लेकिन इससे पहले आपसे गुजारिश है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक और शेयर करें और फीडबैक कमेंट्स में अपने कमेंट्स ज़रूर दें। मानसून का हालिया मौसम अहले पाकिस्तान के लिए अपने दामन में जैसी बेपनाह तबाही और बर्बादी लेकर आया, पौन सदी की पूरी तारीख़ में इसकी कोई मिसाल नहीं मिलती। इस बलाए बेदरमा के हाथों अपने घर बार और उम्र भर की पूंजी से महरूम हो जाने वाले लाखों ख़ानदानों की बहाली और सैलाबज़दा इलाकों की तामीर नौ की खातिर हुकूमत अपनी सी हर मुमकिन कोशिश कर रही है, लेकिन नुकसानात का दायरा इतना वसी है कि हालात के मामूल पर आने में अभी यकीनन बहुत वक्त लगेगा। बलूचिस्तान और सिंध के बाद वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ ने बुध के रोज़ खैबर पख्तूनख्वा में सैलाब से मुतासरा इलाकों का दौरा किया और आफज़ा इलाकों की बहाली के लिए 10 अरब रुपए के फ़ंड्स का ऐलान किया। अक़वाम मुत्तहिदा के आलमी इदारे सेहत की ताज़ा रिपोर्ट के मुताबिक बारिश के नतीजे में आने वाले सैलाब में सेहत के कम अज़ कम 888 मराकज़ को नुकसान पहुँचा, जिससे मुल्क भर में 154 में से 116 अज़ला मुतासर हुए हैं। तकरीबन 1300 अफराद के जाँ बहक और 15,000 के ज़ख्मी होने समेत मुतासरीन की तादाद अब तकरीबन बढ़ के 40 मिलियन से ज़्यादा हो गई है, जिनमें से 6.4 मिलियन बशमूल सैलाब से बेघर होने वाले 4,21,000 अफराद को इमदाद की अशद ज़रूरत है, जबकि इस साल डेंगू, बुखार, मलेरिया, पोलियो और कोविड-19 जैसी वबाई बीमारियों में तेज़ी से इजाफा हो रहा है। सैलाब से मुल्क में कम अज़ कम 5,000 किलोमीटर सड़कों को नुकसान पहुँचा है। ज़ाहिर है कि इतने बड़े पैमाने पर होने वाले नुकसानात के अज़ाले के लिए सख्त जदोजहद और ख़तीर माली वसाइल की ज़रूरत है। यह अम्र इत्मीनान बख्श है कि अक़वाम मुत्तहिदा दोस्त ममालिक और आलमी बरादरी की जानिब से इस मकसद के लिए सरगर्म ताउन किया जा रहा है, लेकिन नहायत संजीदा सोचो विचार की बात यह है कि बारिशों और सैलाब का ये मसला आलमी मौसमियाती तब्दीलियों की वजह से एक मुस्तकिल चैलेंज बनकर सामने आया। पाकिस्तान में बरतानवी हाई कमिश्नर क्रिश्चियन टर्नर के मुताबिक ज़मीन पर होने वाली तब्दीलियों से वाज़ेह है कि ये महज एक बड़े मानसून का मौसम नहीं था, बल्कि मौसमियाती तब्दीलियों के बायस ये आबो हवा की तबाही का दौर है। इसका मतलब यह है कि आने वाले बरसों में भी हमें गैर मामूली बारिशों का सामना करना होगा। लिहाजा बारिशों को सैलाब के अज़ाब में तब्दील होने से बचाने के लिए डैमों, झीलों और तालाबों वगैरह की शक्ल में बड़े पैमाने पर पानी ज़ख़ीरा करने के इंतज़ामात ज़रूरी हैं। लेकिन गौरतलब बात अब यह है कि पाकिस्तान जैसा मुल्क जो कर्ज़ में दबा हुआ बदहाल मईशत के साथ बमुश्किल सरवाइव कर रहा है, इसको मौसमियाती तब्दीलियों के एवज़ आलमी इदारों और ममालिक के सामने अपना केस मजबूती से रख कर मुस्तक़बिल का फ़ैसला कर लेना चाहिए था। मगर ये बेड़ा भी हमारे हुक्मरानों ने नहीं बल्कि इंसानियत की कद्र करने वालों में से ही एक बाज़मीर बरतानवी खातून पार्लियामेंटेरियन ने लिया है। बरतानवी रुकन पार्लियामेंट क्लॉडिया वेब ने हालिया बारिश और सैलाब की तबाहकारियों के बायस होने वाली महंगाई के पेश नज़र दुनिया से पाकिस्तान के कर्ज माफ़ करने का मुतालबा कर दिया है। इससे पहले भी क्लॉडिया वेब ने सोशल मीडिया पर जारी बयान में कहा था कि पाकिस्तान ग्रीन हाउस आलमी अखराज के सिर्फ
1% حصے کا ذمہ دار، مگر ماحولیاتی تبدیلیوں میں پاکستان سر فہرست 10 ممالک میں شامل ہے۔ برطانوی رکن پارلیمنٹ کا کہنا تھا کہ پاکستان ہماری لالچ کی قیمت چکانے پر مجبور ہے۔ یہ تو غیر ہیں جو احساس کر رہے ہیں، ورنہ اپنوں کا کیا حال ہے؟ اب اس کی طرف آتے ہیں۔ ملک میں آفت آئی ہوئی ہے اور سربراہ ریاست کیا کر رہے ہیں؟ آپ کو یاد ہوگا کہ گزشتہ دنوں صدر پاکستان عارف علوی نے سیلاب زدگان کے لیے صوبہ پنجاب کے ضلع ڈیرہ غازی خان کا دورہ کیا تھا، لیکن اب سینئر اینکر پرسن مبشر لقمان نے اس 2 نمبر دورے کی اصل حقیقت اپنے پروگرام کھڑا سچ میں کھول کے رکھ دی ہے۔ صدر مملکت ڈاکٹر عارف علوی نے جس ریلیف کیمپ کا دورہ کیا وہ دراصل ایک گھوسٹ کیمپ بنایا گیا تھا، کیونکہ صدر مملکت کو سیلاب سے متاثرہ دور دراز علاقوں میں لے جانے کی بجائے ایئرپورٹ کے قریب ایک عارضی ریلیف کیمپ کا دورہ کرایا گیا، جبکہ ضلعی انتظامیہ نے اس بات کا اہتمام کیا تھا کہ نجی میڈیا کے نمائندے صدر پاکستان کے دورے کی کوریج نہ کر سکیں، کیونکہ پھر وہ اس بارے میں سوال اٹھا سکتے تھے۔ لیکن سینئر اینکر پرسن مبشر لقمان نے چھاپا مار کر انتظامیہ کو رنگے ہاتھوں پکڑ لیا۔ چھاپے کے دوران مبشر لقمان نے متعلقہ افراد سے سوال کیا کہ اس کیمپ میں سیلاب متاثرین کہاں ہیں، تو انہوں نے جواب دیا کہ اب یہ کیمپ خالی ہو گئے ہیں۔ مبشر لقمان نے کہا تو پھر جہاں سیلاب آیا اس کے قریب کیمپ لگانے کے بجائے آپ نے ایئرپورٹ کے قریب کیوں کیمپ لگایا ہوا ہے؟ یہاں تک سیلاب متاثرین کیسے پہنچے گئے؟ اس بارے میں انتظامیہ کے پاس کوئی ٹھوس جواب نہ تھا۔ اینکر پرسن نے کہا کہ جہاں متاثرین رہ رہے ہیں وہاں لے جاؤ کیمپس کو، تو انتظامیہ نے کہا پردے کا مسئلہ ہے، وہاں خواتین ہیں اس لیے ہم نہیں جا سکتے۔ تو مبشر لقمان صاحب نے کہا کہ دور سے ہی دکھا دو، جس پر ان کے پاس کوئی جواب نہیں تھا۔ مبشر لقمان نے انکشاف کیا کہ جگہ جگہ وزیر اعلیٰ پنجاب پرویز الہی کے پینا فلیکس لگے ہوئے ہیں، یعنی بڑے بڑے پوسٹر لگے ہوئے ہیں، مگر یہاں انتظامی کارکردگی صفر ہے۔ ایک اور جگہ مبشر لقمان نے سیلاب متاثرین کا دورہ کیا، جہاں انہوں نے سینئر اینکر کو بتایا کہ جہاں پنجاب حکومت کی کارکردگی صفر ہے اور ہم سیلاب زدگان کا برا حال ہے۔ مبشر لقمان نے انکشاف کیا کہ یہ گھوسٹ کیمپ محض اصل عہدیداران کے دورے کے وقت فوٹو سیشن کے لیے استعمال کیا جاتا ہے، تاکہ انہیں سیلاب زدہ علاقوں میں جانے کی زحمت نہ کرنی پڑے اور وہ ایئرپورٹ سے سیدھا نزدیکی کیمپ آ کر فوٹو سیشن کروا کر میڈیا پر چلوا دیں کہ ہم نے سیلاب متاثرین کا دورہ کیا۔ حالانکہ حقیقت یہ ہے کہ یہ لوگ صرف اور صرف ان لوگوں کو بیوقوف بناتے ہیں جو گھروں میں بیٹھ کر ٹی وی اسکرین پر دیکھ رہے ہوتے ہیں۔ ان کا کہنا تھا کہ یہاں پر فلاحی تنظیمیں اور افواج پاکستان صحیح طور پر کام کر رہے ہیں، ورنہ سیاستدانوں نے تو عوام کا تمسخر اڑایا ہوا ہے۔ اور یہ بات درست بھی ہے کہ عوام کا تمسخر سیاستدانوں کی جانب سے اڑایا جا رہا ہے، بلکہ سیلاب زدگان کا نام لے کر خود کو مہان ثابت کرنے کی ریس جاری، اور ان کی مرض جو حکمرانوں کا فرض ہے اس کو یوں کیا جا رہا ہے جیسے ان پر احسان کیا جا رہا ہو۔ ہم نے کل بھی آپ کو ایک ویڈیو دکھائی تھی جس میں تھر پارکر سے ان کے ایم این اے جو ہیں بیٹھ کے منرل واٹر سے اپنے جوتے صاف کر رہے ہیں اور ہاریوں کو نیچے سامنے زمین پر بٹھایا ہوا ہے۔ سابق وزیر اعظم عمران خان نے تو کل اپنے جلسے میں انتہا کر دی اور ایک اور غیر ذمہ دارانہ بیان داغ دیا کہ اگر سیلاب نہ ہوتا تو میں پورا ملک بند کر دیتا، کیونکہ ملک کے 3 صوبوں اور گلگت بلتستان آزاد کشمیر میں میری حکومت ہے۔ یعنی ملک بند کرنے کی دھمکی اپنے آپ میں ایک مجرمانہ فعل ہے، مگر اس فعل سے باز رکھنے پر بھی یوں جتایا جا رہا ہے کہ وہ سیلاب زدگان پر رحم کر رہے ہیں اور ان پر احسان کر رہے ہیں جو ملک کو چلنے دے رہے ہیں۔ اور حیرانی اور لاشعوری کی انتہا دیکھیں کہ اس طرح کے یہ بیوقوفانہ اور مجرمانہ بیانات کے باوجود عوام کی بڑی تعداد عمران خان کو لیڈر تسلیم کیے ہوئے ہے۔ ایک ایسا شخص ایک ایسے عہدے پر مسلط رہا ہے جس کو نہ انسانیت کی حساسیت کی پرواہ ہے، نہ ملک کی ترقی کا اس سے کچھ لینا دینا ہے۔ ریاست و حکومت کو چاہیے کہ وہ اس پر سخت ایکشن لے، کیونکہ کہا جاتا ہے کہ بیوقوف دوست سے عقل مند دشمن بہتر ہے۔ اس وقت سیاست میں عمران خان کا وہی کردار ہے، ایک بیوقوف آدمی کا کردار جس نے پورے ملک کو یرغمال بنایا ہوا ہے۔ اس کی صرف خواہش یہ ہے کہ کسی طرح سے حکمرانی مجھے مل جائے اور باقی سب کچھ چاہے بہاڑ میں جائے۔ ایسے باولے شخص کو جلد از جلد نکیل ڈالنا حکومت اور ریاست کا فرض ہے، جو ریاست کو یوں سر عام دھمکا کر بلیک میل کرے۔ چیئرمین پاکستان تحریک انصاف عمران خان اور دیگر پارٹی رہنماؤں کی اداروں کے خلاف تقریروں سے متعلق درخواست سپریم کورٹ میں سماعت کے لیے مقرر ہو گئی ہے۔ سپریم کورٹ میں سماعت کے لیے مقرر کی گئی درخواست میں عمران خان کے علاوہ فواد چودھری
اور شیریں مزاری کے نام بھی شامل ہیں۔ چیف جسٹس پاکستان جسٹس عمر عطا بندیال نے اداروں کے خلاف تقریر سے متعلق درخواست پر سماعت کے لیے بینچ تشکیل دے دیا ہے۔ جسٹس اعجاز الحسن اور جسٹس مظہر علی نقوی پر مشتمل 2 رکنی بینچ 8 ستمبر کو کیس کی سماعت کرے گا۔ رجسٹرار آفس سپریم کورٹ نے درخواست گزار کوحسین فیصل کو نوٹس جاری کر دیا ہے۔ وہیں توہین عدالت کا کیس میں بھی ایک آخری موقع عمران خان کو وضاحت کا دیا گیا ہے۔ کہتے ہیں کہ جب خدا عقل پر پردہ ڈال دے تو سامنے پڑا کوئلہ بھی ہیرا اور ہیرے بھی کوئلہ نظر آنے لگتے ہیں۔ بس اس وقت پاکستان کے حالات اس سے کچھ خاص مختلف نہیں ہیں۔ امید کرتے ہیں بلکہ دعا کرتے ہیں کہ خدا معجزہ دکھائے اور اس ملک کو ایک بہتر حکمران عطا کرے۔ آج کے لیے اتنا ہی، پھر ملیں گے اگلے ولاگ میں۔ آپ کا خدا حامی و ناصر ہو۔